सैयदना अय्यूब अला नबीना अलैहिस्सलातु तस्लीम। आपको ये मालूम होता होगा जब जब भी अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम आता है तो एक वर्ड दिमाग में घूम जाता है, सब्र। आपके साथ ऐसा वो लाजिम हो चुका है, बहुत सारे लोग तो आपका नाम ही सब्र अय्यूब कहते हैं, हजरत सब्र अय्यूब। आपका नाम सब्र अय्यूब नहीं, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से सब्र ऐसा जुड़ा हुआ है, जब सब्र का नाम आता है तो अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम आ जाता है, और हजरत अय्यूब का जिक्र करें तो सब्र भी सामने आ जाता है। इसलिए कि सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जो आजमाइश के दिन गुजारे, अल्लाह अकबर, वो बहुत ही हैरत अंगेज है मेरे अजीजों। यानी आम इंसान के बस की बात नहीं। सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से ही थे। 2000 साल कबल मसीह, यानी ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 2000 साल पहले के नबी हैं आप, अय्यूब अलैहिस्सलाम। और अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम में अल्लाह ने सबसे ज्यादा माल आपको दिया था। सुलेमान अलैहिस्सलाम का भी तज़किरा है। उनके बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को इतने जानवर थे आपके पास कि उस जमाने में जो भी पालतू जानवर होता वो सब की बड़ी भारी तादाद आपके पास थी। बहुत सारे बागीचे थे, हर किस्म के फलों के अलग अलग बागीचे थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मुतालिक बाज़ इस्राएली रिवायात यहूदियों की मिक्स हो गई, खलत मलत हो गई हैं, और बड़े एहतियात से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत ही होनहार औलाद भी अता की थी। बाज़ रिवायात में आपके 16 औलाद हैं, बाज़ में 30 हैं, और एक ही आपकी ज़ौजा मोहतरमा का जिक्र मिलता है, हज़रत बीबी रहमत। तकरीबन आपकी उम्मत में 3 लाख लोग थे। 3 लाख लोगों में आप रसूल बनाकर भेजे गए थे। उनकी अपनी शरीयत थी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, लेकिन 3 लाख लोगों में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर सिर्फ 100 लोग ईमान लाए थे, 100 मोमिनीन थे, और बाकी आपके जो गुलाम थे और गुलामों की बीवियां थीं और अपने घर वाले, ये कुल मिलाकर के तकरीबन 1000 या 1200 की तादाद में थे। ये लोग अलग से ईमान लाए थे, घर वाले। बाकी जो अवामुन नास में वो सिर्फ 3 लाख में से 100 लोग ईमान लाए थे। उनके बावजूद ये अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम कभी दिल बर्दाश्ता नहीं होते थे। 80 साल की जब उम्र हुई आपकी, सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम का हाल ये था कि बे इंतहा खैरात करते थे। और आपके अखलाक में लिखा है तफसीरों में कि इतना माल होने के बाद, इतना माल होने के बावजूद, यानी जहां तक नजरें देख डालें उनकी जायदादें थी, बागीचे ही बागीचे, और सालाना जो आमदनी होती थी उसका अंदाजा नहीं किया जा सकता। इतना माल अल्लाह ने आपको नवाजा था। अय्यूब अलैहिस्सलाम उस माल को इतना तकसीम करते, और कभी कभार ऐसा होता कि आम गुरबा और मसाकीन के साथ बैठकर खाना खाते थे। आपके अंदर जरा बराबर भी तकब्बुर या गुरूर नाम की कोई चीज ही नहीं थी। तो मसाकीन और गुरबा आपके इर्द गिर्द हमेशा रहते थे। अय्यूब अलैहिस्सलाम उन्हें नवाजते थे, खूब देते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को यह अदा बहुत पसंद थी। रब तबारक व तआला ने आसमानों पर निदा फरमाया तमाम मलाइका को, ऐ मलाइका, आज से हर आसमान के फरिश्ते को कह दिया जाए कि वो सिर्फ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर रहमतें उतारे, अल्लाह के नबी पर खूब रहमतें उतारे। इब्लीस लईन, शैतान मरदूद, अभी इसका दाखिला आसमानों पर बंद नहीं हुआ था। आसमानों पर यह जाता था शैतान, और फरिश्तों की बातें सुन सुन करके आता भी था। ये इब्लीस गया, फरिश्तों को देखा कि ये कुछ अलग एक्टिविटीज हैं, यहाँ पर कुछ हलचल है। पूछा क्या हुआ है? कहा आज से रब ताला ने हुक्म फरमाया है कि अय्यूब अलैहिस्सलाम पर रहमतें उतारी जाए। तो वो जल भुन गया और कहा कि अय्यूब के ऊपर रहमतें उतारी जा रही, क्यों? कहा वो बहुत खैरात करता है, तस्बीह व तहलील और शुक्र बहुत करता है। तो इस इब्लीस ने क्या कहा, ए फरिश्तों, ये तो जिसके पास इतना सब है वो करेगा नहीं तो और क्या करेगा। जैसे होता है बहुत सारे लोगों को इस तरह की दिक्कत होती है, हाँ बहुत सारा माल है, सब है, इसके लिए इबादत कर रहा है। अगर ले लिया जाए ना माल तो देखो कितनी शिकायत करेगा अपने रब के खिलाफ। अगर माल चला जाए अय्यूब का और सेहत वगैरह खराब हो जाए, औलाद चली जाए, तो फिर देखो रब की कितनी वो शिकायत करता है। सब मिली है नेमतें, इसलिए वो इबादत कर रहा है।
रब तबारक व तआला को जला लाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शैतान के मुतालिक ये फरमाया, इब्लीस लाइन, तुझे आदम के पैदा करने के वक्त ही मोहलत दी गई थी, ताकत भी दी गई थी, जा तुझे, उसने मोहलत मांगी थी ना, अंदरनी इला यौम युबातु, क़यामत तक मुझे मोहलत दे, टाइम दे, मैं तेरे सारे बंदों को गुमराह करके दिखाऊंगा। रब ताला ने उसे टाइम दिया है, वक्त दिया है। आज फिर इब्लीस लाइन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ऐ इब्लीस जा, मैं तुझको अय्यूब के माल, अय्यूब के बागीचे, अय्यूब के तमाम जानवरों पर तसल्लुत देता हूं, इख्तियार देता हूं, तू जो चाहे उसको कर ले, मेरे बंदे को देखा जाएगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम, इब्लीस लाइन को तसल्लुत देना यह आजमाइशी तौर पर था, ऐसा नहीं कि इब्लीस जो चाहे वो कर सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आजमाइश के तौर पर, तफसीर में शैतान खुशी खुशी भागा दौड़ा आया नीचे और तमाम जिन्नात को जमा किया जो काफिर जिन्नात थे और बड़ी बड़ी ताकतों वाले, उनको बुला करके कहा कि देखो मुझे इख्तियार मिला है अय्यूब के माल और उसकी जायदाद वगैरह के साथ मैं कुछ भी तसल्लुत कर सकता हूं, तुम में से कोई है जो मेरी मदद करेगा? मैंने ये चैलेंज किया है फरिश्तों से कि अय्यूब को मैं गुमराह करके दिखाऊंगा, ना शुक्रा बना करके दिखाऊंगा। तो एक शैतान जिन, उसने कहा कि मेरे पास इतनी ताकत है कि मैं फूंक मारूं तो आग के गोले निकलते हैं, तुम कहो तो अय्यूब के जो जानवर हैं उनमें जा करके मैं फूंक मार दूं। इब्लीस लाइन ने कहा ठीक है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के 7000 ऊंट थे, 7000 ऊंट, और उससे ज्यादा तादाद में गायें, उससे उसी तरह की तादाद की बकरियां। अंदाजा नहीं कर सकते कि वो किस कदर मवेशी आपके पास थे। वो आया, जिन ने फूंक मारी, आग के गोले निकले, एक साथ सारे ऊंट जल गए और जो रखवाले थे, जो निगहबान थे, वो भी जल गए। और इब्लीस लाइन एक चरवाहे के भेष में दौड़ता हुआ, रोता हुआ अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा अय्यूब अलैहिस्सलाम से कि देखें हमारा जो आपका जो रेवड़ था ऊंटों का सब जल गया है, एक ऐसी आग आई कि सबको जला दी। और उल्टी सीधी बातें रब की शान में कहने लगा कि वो खुदा ही कैसा है जो हमारे ऊपर आग भेज दिया, क्या वो आपकी इबादत को नहीं देख रहा है? ऐसे लोगों को भी खुदा देखो कैसा करता है, वैसे करता है, चढ़ाने लगा। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम उस वक्त नमाज में मसरूफ थे। नमाज से फारिग होते ही चिल्ला करके उससे कहा कि ए बदबख्त खामोश हो जा। वो चरवाहा बन करके आया था, कहा मैं अकेला बचा हूं, बाकी सब जल गए, मैं जान बचा करके आपके पास आया हूं। आपने चिल्ला करके उसको कहा बदबख्त खामोश हो जा, रब तबारक व तआला का दिया हुआ है, अच्छा ही हुआ कुछ माल कम हुआ, अब ज्यादा देर में इबादत में गुजार सकता हूं। रब तबारक व तआला के हुजूर अर्ज करने लगे मौला वो माल बहुत ज्यादा था, उसको उसकी देखभाल के लिए भी वक्त जाता था, कम कर दिया तूने, अब इधर मैं वक्त ज्यादा दे सकूंगा। खामोश वापस मुंह बसोर कर चला गया और जाकर जिन्नात से कहने लगा कि मैं अपने मिशन में कामयाब नहीं हुआ और मुझे कोई दूसरा रास्ता बताओ। फिर एक जिन ने कहा कि मेरे पास ये ताकत है कि मैं आंधियां लाऊं ऐसी कि पूरे के पूरे छतें उखड़ जाएं। तो उसको इब्लीस लाइन लेकर के आया और एक साथ हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जो बागीचे थे उसमें उसने आंधियां चलाई, पूरे दरख्त जमीन से उखड़ आए, जितने फलों के थे सब के सब बर्बाद हो गए, पूरे के पूरे बागीचे तहस नहस हुए। फिर इस बार वो रोता हुआ आया और एक मजदूर की शक्ल में आया, कहा कि ए अय्यूब देखे मैं आपकी मजदूरी में बरसों से हूँ, सब लोग मर गए, आंधी ऐसी आई, आप बताएं आंधियां कौन चलाता है? अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा सब अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह की तरफ से। कहा वही खुदा जो हमारे बागीचों को तबाह करता है, वही खुदा की हम इबादत करें कि इतने सालों के हमारे फलों को उसने बर्बाद कर दिया। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में वो कहने लगा इस तमाम चीजें। तब भी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम इबादत के मुसल्ले पे थे। फिर सख्ती से चिल्लाकर कहा बदजुबानी मत कर अल्लाह की बारगाह में, वो खुदा कदीर व जब्बार है,
میرا اپنا کوئی باغیچہ نہیں تھا، سب مولا کا دیا ہوا تھا، میں نے اپنے ہاتھوں سے کچھ نہیں بنایا تھا، اور اس وقت بھی آپ نے شکر بجا لایا۔ یہ تمام چیزیں جانیں گے۔ تیسری مرتبہ اس نے پھر کچھ جنات کی مدد سے حضرت ایوب علیہ السلام کی تمام اولاد کو ایسے ختم کیا کہ سب کے سب ایک ہی آندھی میں ختم ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو پھر روتے ہوئے وہ آ کر پڑوسی بن کر کے کہا کہ تمہارے سارے بیٹے ایک ساتھ چلے۔ یہ جو آزمائشیں ہوئی ہیں تقریباً 7 سال تک ایسے چلتا رہا، کبھی بکریاں، کبھی اونٹ، کبھی بھینس، کبھی بیل مرتے رہے، اولاد 7 سال تک کنٹینیو نقصانات کی خبریں، اور ہر بار سیدنا ایوب علیہ السلام اللہ کا شکر بجا لاتے، مولا میرا کچھ بھی نہیں۔ اخیر میں ان کا گھر تک گر گیا، تب ابلیس لعین نے کہا اے ایوب اب کیا بچا ہے، تمہارا خدا ایسا ظلم کر رہا ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین۔ ایوب علیہ السلام نے کہا اے نادان تجھے معلوم نہیں، میں میری ماں کے پیٹ سے تو بغیر لباس کے آیا تھا، اس نے مجھے لباس پہنایا، میں کیا لے کر کے آیا تھا؟ میں بغیر لباس کے اس دنیا میں آیا تھا، اس نے مجھے لباس پہنایا، آج اگر وہ میرے گھر سے چھت کو نکال لیتا ہے تو یہ اس کی مرضی ہے، وہ جب چاہے مجھے چھت دے دے گا۔ کس کے پاس یہ صبر کا جگر ہے؟ کون ہے جو اس طرح سے باقی رہے گا؟ یہاں تک کہ دنیا کی تمام سفلی طاقتیں مل گئی تھیں، کیونکہ ابلیس لعین کو اللہ نے یہ تسلط دیا تھا، جاؤ تم کو جس قدر ایوب کو بہکانے کی کوشش کرنا کر لے جاؤ۔ اخیر میں ایک جن جو سفلی تھا، اس کے متعلق تفسیر میں شیطان ابلیس مردود نے اس کو استعمال کیا اور کہا کہ اب تو ساری چیزیں ہو گئیں، رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پھر یہ بات ہوئی، اللہ نے فرمایا اے ابلیس تو نے دیکھ لیا، ایوب کے سارے جانور ہلاک ہو گئے، ایوب کے سارے باغیچے ختم ہو گئے، اولاد چلی گئے، ایک ایک اولاد کا جنازہ آپ خود اٹھاتے تھے، لے کر جاتے تھے۔ 16 بیٹے اگر تقریباً تھے آپ کے یا 30، تو ہر ایک کو آپ دفن کر کے آتے تھے۔ اللہ رب العزت نے ابلیس سے کہا کہ اب اور کیا بچا؟ تو شیطان کہتا ہے کہ ابھی تو اس کے پاس صحت باقی ہے، اس کے پاس صحت باقی ہے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ 5 چیزوں کو چھوڑ کر، زبان، آنکھ، عقل، دل اور آنتیں، یہ 5 چیزیں چھوڑ کر ایوب کے جسم پر بھی تجھے تسلط دے دیا، جا جسم پر بھی، ان 5 چیزوں پر تیرا داؤ نہیں چلے گا۔ انبیاء کی عقلیں کبھی بہکتی نہیں، وہ سونے کے وقت بھی بیداری کے عالم میں ہوتے ہیں۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم پر جب تسلط ملا تو اب کی بار وہ آیا، کچھ شریر قسم کے سفلی جنات کو لے کر حضرت ایوب علیہ السلام کی ناک میں پھونک مارا۔ یہ روایت میں موجود ہے، ناک میں جیسی اس نے پھونک مارا جیسے آپ کے بدن میں آگ لگ گئی ہو۔ حضرت ایوب علیہ السلام غش کھا کر کے گر گئے، اور پھر اٹھے تو پورا جسم اندر سے جلنے لگا، اور ایسی شدت کی بخار، ایسے شدت کا بخار کہ پورے جسم میں ہر جگہ سے چبھنے کے احساسات۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنی بیوی بی بی رحمت سے کہہ دیا، وہ ایک وفا شعار خاتون ایسی ہیں جو ہر آزمائش میں آپ کے ساتھ ساتھ تھی۔ بیوی یہاں پر عورتیں حضرت سیدہ بی بی رحمت کی مثال کو بھی پڑھیں اور سمجھیں اور اپنی زندگیوں کو آگے بڑھائیں۔ یہی نہیں کہ شوہر کے اچھے دنوں میں اس کے ساتھ رہیں، جہاں بیمار ہو تو اسے چھوڑ کر بھاگ جائیں۔ حضرت بی بی رحمت ساتھ رہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا اے رحمت، اب میرے جسم کے ساتھ آزمائش ہونے والی ہے، ذرا تو میرا خیال رکھنا۔ انہیں معلوم تھا کہ یہ سب آزمائش کا دور چل رہا ہے۔ اب اس کے بعد 4 سال گزر گئے، یہ تمام اولاد کی وہ تمام چیزیں ہونے کے بعد اب اندازہ کیجئے 18 سال تک آپ کو بیماری دی گئی۔ 18 سال معمولی ہوتے ہیں، 18 سال کیسے کہ پورے جسم میں آپ کے ناخن جھڑ گئے تھے، جسم میں سے ناخن جھڑ گئے، بال نکل چکے تھے۔ آپ کسی اور چیز کو، لکڑیوں کو لے کر کے بدن پر کھجلاتے تھے تو چمڑی نکل جاتی تھی، پورا جسم پک گیا تھا، اور ایسے کہ بستر پر سوتے اور بستر سے اٹھایا جاتا تو آپ کی چمڑی بستر پر لگی رہتی تھی، گلا دیا گیا تھا جسم کو۔
अंगार की तरह शैतान ने फूंक मारा था। एक बात याद रखें, जो कुछ भी जरर हुआ है वह अल्लाह रब्बुल इज्जत की मर्जी से, वह आजमाइश के लिए हुआ है, शैतान की ताकत से नहीं। शैतान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आजमाइश के लिए कि वो देख ले, अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल करे और मेरे नबी को बहका करके दिखाए। इब्लीस लईन को ताकत सिर्फ इसलिए दी गई थी कि वो नबी के कदमों को डगमगा करके दिखा सके। अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 साल बिस्तर पर रहे, 18 साल, और ऐसे कि आपके जिस्म के गोश्त का हिस्सा कट कट करके गिरता था। आप उठने फिरने के काबिल नहीं रह गए, बिस्तर पर लेटे रहे, हत्ता कि आबादी वालों ने आपके घर को बाहर कर दिया। इब्लीस लईन ने आकर के सबको ऐसी बातें फैलाई कि ये बीमार आदमी है, इसकी बीमारी तुम सबको लग जाएगी। तो लोग दूर हो गए, जितने थे सब छोड़कर चले गए। एक वफाशियार खातून हजरत बीबी रहमत उस बीमारी के आलम में भी हमेशा आपकी झोपड़ी में रहती थी। कहां करोड़ों की जायदाद में रहने वाले और कहां आज छोटी सी झोपड़ी में एक चारपाई पर आदमी घुट घुट करके मर जाता अपने पुराने दिन याद करके। नहीं, वो अल्लाह के नबी थे, जरा बराबर भी इस्तिकामत में कुछ फर्क नहीं आया। और एक वक्त वो भी आया कि औरतें होती भी हैं, अपने शोहरों के सुकून के लिए वो बेइंतहा दौड़ भाग करती हैं, मेरा शोहर सही हो जाए। हजरत बीबी रहमत का यही काम था, रोजाना कुछ न कुछ इलाज का जरिया तलाशती। एक दिन इब्लीस लईन ने अब ये सोचा कि इस रास्ते से अब जाऊं अय्यूब तक। अय्यूब अलैहिस्सलाम किसी भी हालत में टस से मस नहीं हो रहे। उनके औलाद की मौत उनको नहीं बदल पाई, उनके जानवरों की मौत उन्हें नहीं बदल पाई, उनके बागीचे हिलाक हो गए, बदल नहीं पाए। अब जहन में रखकर समझ नहीं पाई। हजरत बीबी रहमत कहा, इतनी छोटी सी बात, एक बकरी मैं कहीं से भी ले आऊंगी और एक सजदा क्या है। तो वो दौड़ती हुई आई। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम उसी तरह बिस्तर पे थे, कराह रहे थे। अब तो उनकी हालत ये थी कि वो जिक्रुल्लाह में जो मशगूल होते। अच्छा, मुफस्सिरीन ने लिखा ये 18 साल में जो उनकी बीमारी के दिन थे, उन 18 सालों में कभी उन्होंने नमाज नहीं तर्क की। उस बीमारी में जो उनकी उम्मत पर नमाज थी, जो उनकी शरीयत पर इबादत थी, उनमें एक वक्त की भी आपने जाया नहीं की। जिस हालत में थे पढ़ते रहे। बीबी रहमत दौड़ करके आई, कहा अपने शोहर से कि आपका इलाज हो गया, अभी खुश हो जाएं। कहा कहां से, कैसे? कहा बाजार में एक हकीम आए हैं, नए तबीब आए और वो इलाज करने के लिए तैयार है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, कहां हमारे पास पैसे हैं कि उसकी उजरत देंगे? कहा उसका आप उसकी फिक्र ना करो, मैं इंतजाम कर रही हूँ। क्या इंतजाम कर रही हूँ? कहा बस उसके नाम पर एक बकरी ज़बह करना है और बस एक सजदा करना है। जलाल में आए, बिस्तर पर सोए हुए जलाल में आए। अब वो कुरान पाक में उसका जिक्र भी है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कसम खा ली, अल्लाह की कसम, अगर मैं सही हो गया तो पहले 100 कोड़े तुझे मारूंगा, 100 कोड़े तुझे मारूंगा कि तू इब्लीस के पास कैसे चली गई। बीमारी के आलम में एक बीमार को कोई भी मिल जाए सही करने वाला, हम कहां देखते हैं, किसी के जरिए से तो भी हो जाए। मेरे अजीजों, ईमान का तकाजा यह है कि तुम्हारी आजमाइशों के दौर में भी ये देखो कि इलाज तुम किससे कर रहे हो। कहीं ऐसा नहीं कि अकीदा बेच करके इलाज करना पड़ रहा हो, तुम्हें शरीयत से हट करके इलाज करना पड़ रहा हो। हाँ, किसी भी गैर मुस्लिम से इलाज कराने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर उसके एवज में तुम्हें ईमान छोड़ना पड़ता है तो फिर ऐसे इलाज से मौत बेहतर है। एक साहब आए थे, चंद साल पहले की बात है, हमारे इलाके में। कहा पेट के दर्द में बहुत दिनों से मुब्तला था, एक हकीम मिले, वो सही कर दिए। कहा क्या किया? कहा गाय का पेशाब पिला रहा है। मुआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। पी लिया तुमने? कहा कभी कभी पी लेते हैं, मुसलमान है, नमाज के लिए आते हो और पेट के दर्द। ये इब्लीस लईन है, शैतान, जो हराम चीजों को बज़ाहिर तुम्हें सही करके दिखाता है। मेरे अजीजों, यहां ईमान बेचकर, अकीदा बेचकर के कोई इलाज हो ही नहीं सकता। हाँ, रब तबारक व तआला चाहे तुम्हें, ये जो लाखों की दवाइयां हैं ना, जिसको तुम समझ रहे हो ये मेरा सही कर देंगी, ये दवा सही कर देगी, वो दवा सही कर देगी,
اگر تم ایمان پر استقامت کے ساتھ قائم رہے اور رب تعالیٰ شفا دینا چاہے تو اس زمین کی مٹی سے تمہیں شفا دے دے گا. کروڑوں کی دولت، کروڑوں کی دوائیاں ایک طرف، اور شفا ملنی ہو تو چند کنکریوں سے تمہیں شفا مل جائے. قادر و جبار خدا کی ذات پر یقین اور توکل رکھو. حضرت بی بی رحمت نے وہ محبت نبی میں گئی تھیں، وہ گمراہ ہونے کے لیے نہیں گئی تھی، محبت نبی میں گئی تھی اور ان سے سہو ہو گیا تھا، بھول ہو گئی تھی، انہوں نے اندازہ نہیں کیا. اسی طرح اس واقعے سے ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، تکلیفیں چاہیں جیسی بھی آئیں، میں کسی اور کو سجدہ کر کے میری زندگی نہیں بناؤں گا. ہاں اگر مرنا ہے تو رب ذوالجلال کے سجدے پہ ہی مر جاؤں گا. کسی اور کو سجدہ کرنے سے میری طبیعت صحیح ہو سکتی ہے. ہاں معاذ اللہ رب العالمین، قرآن کو چھوڑ کر یا اسلام کو چھوڑ کر کے کوئی ہمارا فائدہ ہونے والا ہے تو یہاں پر بچ جاؤ، توبہ کرو، باز آ جاؤ کہ ابلیس لعین تمہارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے. حضرت بی بی رحمت کو حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا تو حکیم کے پاس نہیں گئی تھی، تو شیطان کے پاس گئی تھی، وہ ابلیس لعین ہے. اب اس طرح سے بھی وہ حملہ کرنے کی کوشش کرنے لگ گیا. اتنی ساری چیزیں تو اس نے کر دی، اب میری بیوی کے ذریعے سے آ گیا ہے گھر پر. اب دیکھیں آخری بات ہے، اس آیت کو میں بہت دنوں سے سوچتا تھا کہ اللہ رب العزت نے حضرت ایوب علیہ السلام کی زبان پاک سے نکلے ہوئے کلمات کو یوں بیان فرمایا کہ رب انی مسنی و ایوب اذ نادا ربہ انی مسنی الشیطان بنصب و عذاب. ایک آیت یہ ہے اور دوسری جگہ ہے ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اے میرے رب مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو ارحم الراحمین ہے. مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو ارحم الراحمین. تو پھر صبر کہاں ہوا جب آپ نے کہہ دیا تکلیف پہنچی ہے؟ قرآن میں یہ بات آئی ہے کہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، تکلیف ہو رہی ہے اور تو ارحم الراحمین ہے. تو اس میں کبھی کبھار مجھے سمجھ میں دقت ہوتی کہ ایوب علیہ السلام نے پھر ایسا کہا تو پھر وہ صبر کہاں ہے؟ صبر تو یہ ہے کہ حضرت زکریہ علیہ السلام کٹ گئے پورے اور اف تک نہیں کہا تھا. آری سے ان کو یہودیوں نے سر سے لے کر نیچے تک کاٹ دیا تھا اور ان سے اف تک نہیں نکلا، اور حضرت ایوب علیہ السلام کی زبان سے یہ نکلا. تفسیر میں حکیم الامت نے اس کو بہت پیارے انداز میں بیان فرمایا. ایوب علیہ السلام نے جو کہا نا کہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، کس بات کی تکلیف پہنچی ہے؟ یہ بیماری، یہ جسم کو جو کٹ کے گرنے والی تکلیف، جانوروں کی تکلیف، یہ ذکر نہیں کیا آپ نے. لوگوں نے کیا کہا تھا جانتے ہیں آپ؟ اس وقت چند گستاخ رسول وہاں تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ایوب تیرا خدا کیسا ہے، ایوب تیرا خدا کیسا ہے، اتنے سال سے عبادت کیا، وہ تجھ کو ہی شفا نہیں دے پا رہا ہے، دوسروں کو کیا دے گا؟ معاذ اللہ رب العالمین. ایوب علیہ السلام کو اس جملے سے تکلیف پہنچی، بیماری سے نہیں. بیماری سے تکلیف پہنچی ہوتی تو 10 سال پہلے ہی کہہ دیتے نا. 18 سال بستر پر تھے، ایک بار بھی نہیں کہا. ابلیس لعین نے گھر کے ذریعے سے حملہ کیا، بیوی کو بہکانے کی کوشش کیا، اور کچھ گستاخان رسول نے کس کی بارگاہ میں کہا؟ رب کی بارگاہ میں کہا ایوب کا خدا کیسا ہے جو اس کے بندے کو ہی شفا نہیں دے پا رہا ہے تو دوسروں کو کیا دے گا؟ حضرت ایوب علیہ السلام بے قرار ہوئے، رونے لگے اور کہا اے مولا، یہ لوگوں کے جو جملے تیری شان میں ہیں وہ تکلیف مجھے پہنچ رہی ہے، یہ نہیں کہ بیماری کی تکلیف. اب اس کے بعد میرا یہ جو مسئلہ ہے وہ حل ہو گیا. میں نے بار بار یہ سوچا تھا کہ ایوب علیہ السلام نے ایسا کیوں کہا کہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، تو پھر صبر کہاں؟ قسم رب ذوالجلال کی ایوب علیہ السلام 18 سال نہیں 80 سال بھی سوتے بیماری میں تو کبھی نہیں کہتے. انہوں نے جو کہا ہے کہ مسنی الضر، مجھے تکلیف پہنچی ہے، وہ بیماری کی تکلیف نہیں، شان رب العزت میں کوئی کہہ رہا ہے تو مجھے تکلیف ہو رہی ہے. اے مولا تیری شان میں یہ بک رہے ہیں، یہ تجھے کہہ رہے ہیں، مجھے تکلیف ہو گئی. تو ارحم الراحمین ہے، ان دریدہ دہن لوگوں کو تو سبق سکھا دے، ان کو دکھا دے کہ تو شفا کیسے دیتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فاستجبنا لہ،
ہم نے اسی وقت ایوب کی بات سن لی۔ اب تفسیر میں یہ بھی کہا گیا ہے 18 سال وہ جو بستر پر سوئے، قرآن میں تو یہی ہے نا، جس وقت ایوب علیہ السلام نے یہ کہا اے اللہ اب تکلیف ہو رہی ہے لوگوں کے بولنے سے، تو اللہ نے فوراً شفا کے پیغامات بھیج دی۔ فوراً کیسے شفا کا پیغام آیا؟ اللہ نے فرمایا اے ایوب اپنا پیر زمین پر مارو، اور خود برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، تم اپنا پیر زمین پر مارو۔ پیر زمین پر مارتے ہی وہاں ایک ٹھنڈا میٹھا پانی کا چشمہ جاری ہوا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تو زمزم سنا ہے آپ نے، ایوب علیہ السلام کے قدم سے بھی نکلا ہے، اور میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو انگلیوں سے نکلا ہے، تو انبیاء کرام کے معجزات میں سے ہے۔ تو قدم کے ٹھوکر سے چشمہ نکلا، اللہ رب العزت نے فرمایا اس میں نہا لو۔ ایوب علیہ السلام اس میں غسل کر لیے، اور پہلے سے بہتر صحت آپ کی، سارا جسم اس سے بہتر، صحیح سلامت، نہایت ہی جوانی اور خوبصورتی آپ کو اللہ نے دی۔ اور اتنا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ، ہم نے ایوب کو ان کی جتنی اولاد گئی تھی اتنی اور عطا کی، وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ، اتنی ہی اور دی، رحمتم منا، ہماری جانب سے رحمت کے طور پر، اور جو جائیدادیں گئی تھی سب کو پھر سے بحال کیا، جو بھی وہ عارضی طور پر شیطان کے پھونک سے گئی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ ابلیس لعین کبھی پھونک مار کر کے حقیقت کو چھپا سکتا ہے، ختم نہیں کر سکتا، حقیقت کو چھپا سکتا ہے، پردہ ڈال سکتا ہے، اور جب مولا پردہ اٹھائے تو حقیقت زندہ رہے گی۔ ظاہر سی بات ہے آپ کی اولاد جب مر گئی، ختم ہو گئی، تو پھر زندہ کیسی ہوئی؟ تفسیر میں لکھا گیا ہے وہ پھونک سے عارضی طور پر سو گئی تھی، مری نہیں ہے، دیکھنے والے کو لگ رہا ہے کہ مر گئی، بلکہ رب تبارک و تعالیٰ نے حقیقت میں انہیں زندہ رکھا تھا۔ شیطان کا ڈالا ہوا پردہ جب ہٹا دیا گیا تو وہ زندہ سلامت نکلی۔ اب یہاں پر ایک بات جو میں کہہ رہا تھا وہ یہ ہے، 18 سال سوئے نا حضرت ایوب علیہ السلام اپنے بستر پر، اور یہ جو تکلیف کا آپ نے ذکر کیا، کون سی تکلیف؟ بیماری کی نہیں، رب کی شان میں جو جملے بک رہے تھے لوگ، گستاخان رسول یا گستاخان خدا، ان کے جملوں سے تکلیف ہوئی، تو 18 سال بعد آپ نے کہا تو فوراً آپ کو شفا دے دی گئی۔ تفسیر میں کہا گیا یہ جو آپ کو آزمائش ہوئی ہے یہ خود حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنے اوپر لے لیا تھا۔ وہ روز اول پہلے دن بستر پہ ہی اگر یہ جملہ کہتے اسی دن مولا شفا نازل کرتا۔ 18 سال تک تو آپ نے کچھ کہا نہیں، اگر وہ پہلے دن بھی کہتے تو اللہ تعالیٰ وہی شفا نازل کرتا۔ تو وہ انبیاء تھے جو تمام آئی ہوئی مصیبتوں کو میرے مولا کی نعمت اور رحمت سمجھ کر کے ہی استعمال کرتے تھے۔ صحیح ہو گئے۔ اب یہاں بی بی رحمت کے متعلق فرمایا گیا وہ بیچاری ان کو گھر سے بھی نکال دیا تھا، ہاں حضرت ایوب علیہ السلام نے اخیر وقت میں جب وہ جا کر کے آئی تو کہا کہ میرے گھر میں تو ساتھ نہ رہے، قسم کھا لیے تھے، پھر بھی وہ چوکھٹ سے جھانک کر کے دیکھنے کے لیے آتی تھی کہ کیا کیفیت ہے، اور کبھی کچھ کھانے پینے کی چیزیں دور سے ہٹا کر کے رکھ کر کے چلی جاتی تھی ایوب علیہ السلام کے پاس۔ ایک دن وہ آئی دیکھنے کے لیے، کمرے میں کوئی نہیں، بستر خالی پڑا ہے، گھبرائی میرے شوہر نامدار کہاں چلے گئے۔ اس بیماری میں بھی ان کی کمال کی محبت ہے، جب جسم پورا گل گیا ہو اور وہ اتنی بے قرار ہے، تفسیر میں لکھا ہے کہ وہ بے قراری میں ادھر ادھر بھاگتی رہیں، لوگوں سے پوچھتی رہیں کہ لوگوں یہاں پر میرا ایک بیمار شوہر تھا، کسی نے دیکھا، وہ چل نہیں سکتے تھے، کوئی اٹھا کر لے تو نہیں گیا، کوئی درندہ کھا تو نہیں لیا۔ وہ بہت پریشان تھی۔ پہاڑ پر ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے عبادت میں، دوڑتے ہوئے وہاں گئی، کہا کہ اس جھوپڑی میں میرا ایک بیمار شوہر تھا، آپ نے اسے دیکھا؟ کہا وہ کیسے دکھتے تھے؟ کہا ان کی صرف ہڈیاں باقی تھی، جسم کچھ بھی نہیں تھا، جسم کچھ بھی نہیں تھا۔ تو کہا تم مجھے پوچھنے آئی ہو؟ مجھے پوچھنے آئی وہ تیرے شوہر کے متعلق، کیا تو مجھے پہچانتی ہے؟ کہا نہیں پہچانتی نہیں، آپ اچھے لگ رہے ہیں اس لیے۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام مسکرائے، ہنسے۔ تب وہ بی بی رحمت کہتی ہیں جوانی میں میرے شوہر اسی طرح مسکراتے تھے،
حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا اسی طرح نہیں میں ہی ہوں، اللہ رب العزت نے مجھے شفا بخشی ہے۔ تو پھر یہ واقعہ سن کر کے حضرت بی بی رحمت اتنا روئیں اللہ کی بارگاہ میں، اتنا روئیں کہ 3 دن تک آپ روتی رہیں اللہ کا شکر بجا لاتے ہوئے کہ شکر کے آنسو اتنے تھے۔ لیکن اس کمال کی وفا شعار خاتون کو بھی حضرت ایوب علیہ السلام نے جو قسم کھائی کہ میں 100 کوڑے ماروں گا، اب تو تیار بیٹھے تھے 100 کوڑے مارنے کے لیے۔ یہ قسم ہماری اور آپ کی جیسی نہیں ہے، روز صبح شام ماں کی قسم، باپ کی قسم، اور کتنی قسمیں کھا کھا کر کے پیٹ پھول جاتا ہے۔ وہ قسم نہیں ہے، نبی کی قسم ہے۔ اور یاد رکھیں قسم جو ہے اس کو ہلکے میں نہ لے۔ قرآن پاک میں اگر کسی نے قسم کھائی اور توڑ دیا تو پھر اس کو 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا۔ فَإِطْعَامُ 10 مَسَاكِينَ، 10 مسکینوں کو کھانا کھلا، ایک قسم اگر توڑ دیا تو، یا تو پھر 3 روزے رکھے۔ قسم کی اہمیت ہے میرے عزیزو، اور اللہ کو اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ۔ لا تجعلوا اللہ عرضۃ لایمانکم، اپنی قسموں کا نشانہ اللہ کو نہ بناؤ، اور جھوٹی قسم کھانے والے پر اللہ کی لعنت ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے جو قسم فرمائی تھی وہ تو نبوت ہے ان کے ساتھ، ان کو تو پوری کرنی تھی۔ اب 100 کوڑے مارتے بی بی رحمت کو تو وہ کہاں بچتی؟ ایک خاتون، رب ذوالجلال کو رحم اس طرح سے اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کا اظہار فرمایا کہ جبرائیل امین کو بھیجا کہ جاؤ، وہ وفا شعار خاتون میری نبی کی محبت میں وہ چلی گئی تھی، اور جب نبی کی محبت میں کوئی ادھر ادھر بھٹک بھی جاتا ہے تو مولا اسے ہدایت دیتا ہے۔ محبت رسول میں، جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا تھا، کس لیے ڈالا تھا انہوں نے؟ محبت میں نہیں۔ یوسف علیہ السلام کی تو ان کو دشمنی تھی، لیکن وہ اپنے باپ یعقوب علیہ السلام کی نظر میں محبوب بننا چاہ رہے تھے۔ وہ ایک نبی کی نظر چاہنے کے لیے ان کو ڈال دیا، اسی لیے ان کی خطائیں معاف بھی ہو گئی۔ اب یہاں پر جبرائیل امین کو بھیجا گیا اور ارشاد ہوا، جاؤ، ہمارا نبی، ہمارا بندہ ایوب اپنی قسم پوری کر دے گا اور وہ 100 کوڑے مار دے گا اپنی بیوی کو، تو وہ زندہ کہاں رہیں گی؟ جاؤ، خذ بیدک ضغثا فاضرب بہ ولا تحنث، یہ قرآن کی آیت۔ حضرت جبرائیل امین اپنی قسم ان کو پوری کرنے کا ایک طریقہ یوں بتایا کہ اے ایوب علیہ السلام، آپ نے قسم کھائی آپ پورا کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ایک جھاڑو لے لیں جس میں 100 کاڑیاں ہوں، اور ایک بار اس جھاڑو سے آپ مار دیں، آپ کی قسم پوری ہو جائے گی۔ رب تعالیٰ کی طرف سے یہ رحمت ہے، کس کے لیے؟ بی بی رحمت کے لیے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ رحمت ہے بی بی رحمت کے لیے۔ میرے عزیزو، اس ایک صبر کے واقعے میں ہزاروں ہمارے لیے درس ہیں، ہزاروں درس ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے، زندگی میں آئے ہوئے مصائب، ہمارے اوپر آنے والی مشقتیں ہماری آزمائش کے لیے، مومن کے لیے مصیبت نعمت ہے۔ اگر وہ صبر کر لے گیا تو اس کے درجات بلند کر دیے جائیں گے۔ اور اللہ نے جب فرمایا ان مع العسر یسرا، ہر مشکل کے بعد ایک آسانی ہے، تو یقیناً وہ آسانیاں دے گا۔ اگر یہاں تم جھیل لے گئے تو انشاءاللہ العزیز قبر میں اس کا اجر ہوگا یا آخرت میں اجر ہوگا، اور کچھ کو تو مولا دنیا میں ہی اجر دے دیتا ہے۔ تو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم سب کی زندگیوں میں آئی ہوئی مصیبتوں پہ ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے۔